مجلس عزا و شب بیداری انشاءاللہ 11 صفر 1438 ہجری مطابق 12 نومبر 2016 بروز ہفتہ شب میں 9 بجے عزا خانہ غلام علی کنتوری صاحب مرحوم نزد نئی پانی کی ٹنکی رستم نگر کشمیری محلہ لکھنؤ میں منعقد ہوگی۔ مجلس کو خطیب اہل بیت عالی جناب مولانا شرر نقوی صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے۔ آپ سے بسط ادب شرکت کی گزارش ہے۔ شرکت کے متمنی محمد اصغر کنتوری، محمد ابوذر کنتوری و ٹیم گراف ایجنسی لکھنؤ۔ نمبر برائے رابطہ 9389772110۔